एवरीवन, वेलकम टू मध्य मुकाबिल। मैं हूं रबिया खान और मेरे साथ मौजूद हैं रऊफ लासरा। सबसे पहले नजर डालते हैं कुछ अहम खबरों पर। ब्यूरोक्रेसी की दोहरी शहरियत खत्म करने का कौमी असेंबली काबीना कमेटी ने अंदिया दे दिया। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने ब्यूरोक्रेसी की दोहरी शहरियत पर पाबंदी लगाने की सिफारिश की थी। क्या ब्यूरोक्रेसी की दोहरी शहरियत खत्म करने का बिल पार्लियामेंट से भी पास हो सकेगा? इस अहम स्टोरी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे रुकने कौमी असेंबली नूर आलम खान। इसके अलावा तीरा वादी ऑपरेशन हो रहा है या नहीं, सूबाई हुकूमत और वफाक इस वक्त आमने सामने। वफाकी हुकूमत ने अवाम की नकल मकानी की वजह बर्फबारी करार दे दी। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पर सियासत करने का इल्जाम भी लगा दिया। ख्वाजा आसिफ और अता तारर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। दूसरी तरफ अडियाला जेल में आज भी बानी की फैमिली से मुलाकात ना हो सकी। बैरिस्टर गौहर ने इजाजत मिलने के बावजूद अकेले मुलाकात करने से इनकार क्यों कर दिया? मुल्क की सियासी सूरत हाल पर भी तफसीली गुफ्तगू करेंगे। और न्यूयॉर्क के मेयर ममदानी शदीद बर्फबारी में शहर की सड़कों पर आवाम को रिलीफ देने के लिए खुद बर्फबारी हटाते रहे। दुनिया के खूबसूरत तरीन शहर इस्लामाबाद का माहौल तबाह करने के लिए ब्यूरोक्रेसी के सुपुर्द कर दिया गया। बरसों से बल्दियाती निजाम तक बहाल ना हो सका। इस्लामाबाद में डिस्ट्रिक्ट हुकूमत बनने की राह में असल रुकावट आखिर कौन? इस अहम इशू पर भी बात करेंगे आज के शो में, लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मुल्क की कुछ सियासी सूरत हाल के हवाले से। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मेंबर कौमी असेंबली नूर आलम खान साहब। अस्सलाम वालेकुम खान साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। खान साहब, दोहरी शहरियत के हवाले से भी जो है वो मैं आऊंगी और आपसे जो है वो उस पर भी जो है वो बात होगी, लेकिन क्योंकि आप जो है वो एमएनए हैं, केपी से हैं, ना आप केपी में हुकूमत में हैं ना सेंटर में, आप बेहतर तरीके से बता सकते हैं कि आपका क्या व्यू है इस वक्त जो एक महाजराई जारी है ऑपरेशन को लेकर, जो लोग डिस्प्लेस हो रहे हैं तीरा वैली से, उनको लेकर हुकूमत और केपी हुकूमत के दरमियान आपका क्या व्यू है इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो जहाँ तक केपी और वफाकी हुकूमत की है तो जी मैं दोनों को काबिल इल्ज़ाम में इन दोनों पे इस लिहाज से कि बदकिस्मती ये है हम लोगों की कि ना वफाक और ना सूबाई हुकूमत दोनों अपनी सियासत के लिए पाकिस्तान की अवाम और पाकिस्तान के मफाद और पाकिस्तान को कुर्बान कर रहे हैं मेरे ख्याल में, क्योंकि इनका कोई आपने देखा होगा ना कि एक दूसरे पे एक कीचड़ उछालना इनका काम हो गया है। बजाय ये कि जो दहशतगर्दी है उसके सामने एक पेज पे होना और उस पे बैठे और एक फैसला करे जो भी वो है। दूसरी बात यह, जहाँ के मकल मकानी है, अगर किसी ने रूमर्स फैलाए हैं, अगर किसी ने गलत वो है तो वो सूबाई हुकूमत का भी ये इख्तियार है और वफाकी हुकूमत का, कि दोनों बैठे और उनको कहें कि जी आपके खिलाफ ये खाली अगर कोई ऑपरेशन भी होगा तो खाली उन लोगों के जो पाकिस्तान के खिलाफ या पाकिस्तान के खिलाफ कोई बंदूक उठाता है या पाकिस्तान के खिलाफ वो करते हैं तो उनके खिलाफ ऑपरेशन होगा, किसी पाकिस्तानी के साथ वो नहीं होता। जहां तक नकल मकानी है तो मैं आपको बताऊं कि क्योंकि अभी से नहीं, मैं पेशावर का हूं, तो नकल मकानी वैसे सर्दियों में चाहे चतराल से हो चाहे वो कालाम से हो, अक्सर वहां से लोग आते हैं क्योंकि वो उन गरीब लोगों का जरिया माश मुश्किल हो जाता है और कुछ नहीं होता तो वो नीचे प्लेन्स में आ जाते हैं और फिर वो यहाँ पे 2-3 महीने जो सर्दी के सख्त वो होते हैं तो वो यहाँ पे मेहनत मजदूरी करते हैं। अब ये जो टीवी पे मैं देख रहा हूँ जो तीरा का वो है और ये जो जिस तरीके से, तो मेरे ख्याल में ये एक किस्म से कुछ लोगों ने कोशिश की है कि पाकिस्तान के खिलाफ या वो अपने ही लोगों को उकसाया जाए। तो अल्लाह खैर करे, मेरे ख्याल में इंशाल्लाह वो लोग अल्लाह के फजल करम से नाकाम होंगे, लेकिन इसमें ये सूबाई हुकूमत और वफाकी हुकूमत दोनों की कमजोरियां हैं। अच्छा, ये आपस में बैठते नहीं है, ठीक है, और दोनों की कुर्सियों की लड़ाई है जी।
ہاں تو یہ بتائیں نا خان صاحب کی صوبائی حکومت کی تو ان کا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ تو ہمیں پتہ ہے، وہ تو بارہا کہہ چکے ہیں ہم آپریشن کے خلاف ہیں، ظاہر ہے وہ چاہتے ہیں کہ ان کی پاپولیرٹی بھی ہٹ نہ ہو وہاں پہ، اگر وہاں سے لوگ نقل مکانی کرتے ہیں، ڈسپلیس کرتے ہیں، یا وہاں کے لوگ اگر آن بورڈ نہیں ہیں تو صوبائی حکومت جو ہے وہ یہ سب اپنے سر نہیں لینا چاہتی. لیکن حکومت وہ آپریشن، وہ کہتے ہیں کہ ہم آپریشن کے خلاف نہیں ہیں. ان کا اصل میں وہ کہتے ہیں کہ جیسے دیکھیں قربانیاں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جتنی بھی پارٹیوں نے پچھلی حکومتوں میں رہے، چاہے ANP ہے چاہے وہ ہے، انہوں نے قربانیاں دی اور ان کے لوگ ٹارگٹ ہوئے، ان کے شہید ہوئے لیڈران بھی، اور ایسے ہی پیپلز پارٹی کے اور ایسے ہی جمعیت علماء اسلام کے، یہ سارے جتنے بھی ہیں انہوں نے سٹیپ لیا اور ان کے لیڈرز بھی شہید ہوئے. پاکستان تحریک انصاف کا میں اس لیے کچھ نہیں کیونکہ اکثر پھر وہ بہت برا مانتے ہیں اور وہ حقیقت پسند نہیں کرتے. دیکھیں اگر آپ ایک صوبے کی یہ وفاق جو آپ کبھی بھی مجھے بتائیں کہ آپ جب مجھ پہ گولی چلائیں گے تو میں آپ کو سفید جھنڈا تو نہیں وہ کر سکتا ہوں کہ آئے میرے ساتھ بیٹھے آپ بندوق کے ساتھ. آپ دوسرے بندے کو بھی وہی سوچنا ہوگا نا کہ ایک ملک ہے، میں کسی دوسرے ملک میں حملہ نہیں کر رہا ہوں لیکن میں نے اپنے ملک کا دفاع کرنا، اپنے گھر کا دفاع کرنا یہ میرا حق ہے. اور اگر میرے گھر پہ میرے بچوں کو جہاں پہ خطرہ ہوگا تو ڈیفینیٹلی میں نے اپنے تحفظ وہ کرنے، اور اس کے لیے پاکستان کی پولیس ہے، مطلب پشاور KPK کی پولیس ہے، فرنٹیئر کانسٹیبلری ہے، فرنٹیئر کور ہے، پھر فوج ہے. ان چاروں نے اکٹھے وہ کرنے، اور وہاں کی صوبائی حکومت یا وفاقی حکومت ان دونوں نے فیصلہ کرنا ہے، انہوں نے تحفظ دینا ہے پاکستان کے عوام کا. اگر نہیں دے سکتے اور اگر یہ فیصلہ نہیں کر سکتے دونوں صوبائی اور وفاقی حکومت، تو میرے خیال میں یہ نااہل ہے. ان کو چاہیے کہ یہ گھروں میں بیٹھ جائیں. یہ اس قابل نہیں ہے کہ پاکستان کی حکومت یا اس کی خدمت کر سکے، کیونکہ جب آپ پاکستان کی عوام کی دیکھیں، آپ فوجی تو شہادتیں دے رہے ہیں، پولیس شہادتیں دے رہی ہے جی خیبر پختونخوا میں. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ خیبر پختونخوا کے شہداء کے پیسے اور سارے جو صوبوں میں، چاروں صوبوں میں سب سے کم شہداء پیکج خیبر پختونخوا کا ہے. سب سے زیادہ شہید ہمارے خیبر پختونخوا کے ہوتے ہیں، اور چاہے وہ پاکستان آرمی کے ہو یا چاہے خیبر پختونخوا پولیس کے ہو، ان کے شہداء پیکج بھی کم ہے لیکن وہ پھر بھی شہادتیں دیتے ہیں. لیکن وہ کیا کریں جب آپ وہاں پہ نہ اہل حکومتیں، نہ لائق، مجھے نہیں کہنا چاہیے لیکن وہ نالائق ہیں جب فیصلہ نہیں لے سکتے. اور اگر آپ فیصلہ اپنے عوام کو دیکھیں، آپ کو اگر کہتے ہیں کہ آپ کو مینڈیٹ ملا ہے تو آپ کو اس مینڈیٹ کا احترام، یہ تو نہیں ہوتا کہ ایک بندے کو، وہ الگ بات ہے لیکن آپ کو یہ بھی وہ کرنا پڑتا ہے کہ آپ نے اس مینڈیٹ کا احترام، یہ ان لوگوں کا خیال کرنا پڑتا ہے. دیکھیں افغانستان میں پڑوسی ہے، میرا ملک نہیں ہے. سب سے پہلے میرے لیے پاکستان آتا ہے، میرے لیے پاکستان کی، میری شہریت پاکستان ہے. میں نے اس دن بھی پارلیمنٹ میں کہا تھا کہ افغانستان نے ہم پختونوں کو، جو یہ چاہے وہ فاٹا کا ہے، چاہے وہ پشاور کے، چاہے خیبر پختونخوا، افغانستان بعد میں بنا ہے 1700 میں. ہم پختون جو ہیں 1500 اور اس سے پہلے بھی یہاں کے پختونوں کا یہاں پہ پہلے اسٹیٹ تھا. لیکن انہوں نے ان افغانستان والوں نے ہمیں انگریزوں کے پاس 200 سال چھوڑا، پھر 100 سال رنجیت سنگھ کے ساتھ چھوڑا. تو یہ ہم پہ کلیم نہیں کر سکتے، اس لیے ہم ان کو ٹھیک ہے ایز مسلمان ملک، ایز برادر ملک، ایک ہمسائے کے ساتھ تو مان سکتے ہیں، لیکن ہمارا ملک افغانستان نہیں ہے، ہمارا پاکستان ہے. اور ہم اپنے ملک میں انٹرفیئرنس نہ چاہتے ہیں. اور اگر وہاں سے کوئی بھی وہ کرتے ہیں، جیسے ہم وہاں پہ امن چاہتے ہیں ویسے ہی ہم اپنی جگہ، لیکن اگر وہاں سے درندازی ہوگی تو ڈیفینیٹلی ہمارے ملک اور ہمارے اس نے پھر ان کو وہ کرنے میں بدقسمتی سے پولیس اور فوج اور فرنٹیئر کور، فرنٹیئر کانسٹیبلری شہادتیں دے رہی ہیں. عام لوگ شہادتیں دے رہے ہیں لیکن جو حکمران طبقہ ہے بدقسمتی سے
وہ فیصلے نہیں لے اس اہم ایشو پر بھی سیاست جو ہے وہ کر رہے ہیں. بالکل جی, اللہ ان کو نیکی کی ہدایت کرے, اور میں کیا کہہ سکتا ہوں. ٹھیک جی, بہت شکریہ نور عالم صاحب, آپ کا بڑا, آپ نے تفصیل کے ساتھ ہسٹوریکل اور موجودہ بیک گراؤنڈ کو ایک دوسرے سے کنیکٹ کیا ہے. آپ ابھی کہہ رہے تھے کہ وہاں سے ہر سال یہ مائگریشن ہوتی ہے, ہجرت ہوتی ہے, لوگ سردیوں میں پہاڑوں سے ان سے نیچے میدانوں کی طرف آتے ہیں, تو یہ اس میں اگین اس میں کہتے ہیں نا مڈل آف یہ سنو فال ہوتی ہے. سب لوگوں کو پتہ ہے, سینچری سے رہ رہے ہیں کہ فلاں مہینے میں, جنوری میں یا دسمبر میں یا 15-20 کے بعد یہ ہونی ہے, تو 2-3 دن 4 دن پہلے ہی لوگ چلے جاتے ہوتے ہیں. تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں جب اگر اتنی یہ ہیوی سنو فالنگ ہو رہی ہے, اسی وقت ہم دیکھتے ہیں بچے ہیں, عورتیں ہیں, مان لیا کہ وہ خود وہاں سے مائگریٹ کر رہے ہوں گے, لیکن جب مخالفین کے پاس, دنیا بھر کے پاس ویڈیو کلپس جاتے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے, عورتیں سارے پھنسے ہوئے ہیں, تو ڈاؤٹس تو پیدا ہوتے ہوں گے. تو یہ پہلے سے اس کو نہیں ایڈریس کیا جا سکتا تھا, وہ خود کرتے, اس کو کلیریفائی کرتے, یا میں نے یہی عرض رؤف کلاسرا بھائی, میں نے یہی عرض کیا. میں نے کہا کہ یہ صوبائی حکومت کا سب سے پہلے, کیونکہ 18th امینڈمنٹ 18ویں ترمیم کے نیچے پھر آپ, کیونکہ آپ اب ڈائریکٹ وفاق صوبوں میں انٹرفیئرنس نہیں کر سکتی, کچھ معاملات ہوتے ہیں جو صوبوں کے اس میں آتے ہیں. پی ڈی اے میں بھی بن گیا, پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ بھی بن گیا, اگر کوئی ایسے آفت آتی ہے اس کے لیے بھی وہ ہے, لا اینڈ آرڈر سچویشن کے لیے بھی آپ کو وہ ہے. تو ہر چیز انلیس اینڈ انٹل آپ کے کراس بارڈر سے اور وہ اتنے ایسے حالات ہو جائے تو پھر وفاق, یا پھر ایون وفاق بھی اگر فیصلہ نہیں لے تو پھر آپ کے اور قانون یہ کہتا ہے کہ آپ نے اپنے بارڈرز کو ڈیفینڈ کرنا ہے, اس میں آپ نے پھر کسی اور سے پوچھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, بس پھر وہ کرنا پڑتا ہے. لیکن بدبختی میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ صوبائی حکومت بینا لائکی دکھا رہی ہے, کوئی انٹرسٹ نہیں شو کر رہی. ان کو کچھ دو, فوڈ پیکج دو, کچھ وہ دو کہ تاکہ ان کو ایشو, اور سڑکیں ان کی بند وہاں پہ ہے, ان کے لیے آپ چاہے نمک پھینکنا چاہتے ہیں, چاہے ان کو جو بھی روڈ کلوزر کو اوپن کرنا, دیٹ از اے پروونشل گورنمنٹ سبجیکٹ. تو وہ بدبختی ہے وہ نہیں ہو رہی. وفاق کی طرف سے بھی میں یہی کہہ رہا ہوں نا کہ یہ میں بیٹھ جاتا ہوں, میں دیکھتا ہوں 3 وزیر صاحب جو ہیں وہ بیٹھ جاتے ہیں, پی ٹی آئی کے خلاف باتیں کرتے ہیں, پی ٹی آئی والے بیٹھ جاتے ہیں. وفاق تو اس سے تو نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ عام پاکستانی اور غریب آدمی کا ہوتا ہے. آپ کو پتہ ہے سر, یعنی یہ اتنی بدبختی ہے کہ آپ, یہ ایک ہی ملک ہے, یہاں پہ آپ اسلام آباد میں پنڈی میں آپ کو آٹے کی پہلا جو آپ کو ملے گا وہ 1200 اور 1400 پہ ملے گا. لیکن اگر وہی آپ تھوڑا سا کراس کریں گے پاکستان, وہی خدا داد پاکستان, ایک ملک, ایک ہی اس میں آپ کو پشاور تیرا, اس میں آپ کو 2800 اور 3000 کا ملے گا. اگر آپ وہی انڈے جو ٹرے آپ کو ملے گا یہاں پہ 800 کا ملے گا, لیکن آپ اگر پشاور جائیں گے تو 1000 کا ملے گا. اگر آپ دودھ کا کارٹن یہاں پہ 4250 کا ملے گا تو وہاں پہ 4500 کا ملے گا. یعنی ایک ملک چھوٹا سا وہ, اور اس میں آپ کو ہر چیز مہنگی ایک دوسرے پہ. تو یہ زیادتی ہے میرے خیال میں ان کی سیاست اپنی جگہ پہ, لیکن پاکستانیوں کے نور عالم صاحب نہیں, صحیح باتیں آپ نے کی ہیں, بڑی پوائنٹڈ آپ نے باتیں کی. آپ جیسے ربیہ نے آپ سے پوچھا سٹارٹ میں, آپ نے پورا تفصیل سے بتایا, ان دونوں موقف پہ آپ کس کو سچا سمجھتے ہیں؟ ایک فیڈرل حکومت نے آج دیا ہے, اس سے پہلے پروونشل حکومت نے دیا ہے. آپ کیونکہ ایک اسے نیوٹرل ان سائنس کے, آپ ایک اور پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں, دونوں سے آپ کا تعلق نہیں, لہٰذا آپ کی رائے میں ایک خاصا وزن ہے, اسی صوبے سے بھی تعلق آپ رکھتے ہیں, پرانے سیاستدان ہیں. آپ ان دونوں کے موقف میں سے کس کو ٹھیک سمجھتے ہیں یا دونوں کے موقف کو غلط سمجھتے ہیں؟ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا نا کہ سر یہ کیچڑ اچھال رہے ہیں ایک دوسرے پہ, ان کا کوئی حقیقت کے پہ کوئی بھی ایک دوسرے کے ساتھ صحیح نہیں ہے. میں یہ مانتا ہوں, میں خالی مجھے یہ پتا ہے کہ میرے اگر جو جنگ ہے, مجھے یہ پتا ہے کہ میرا صدرن ڈسٹرکٹ میں خیبر پختونخوا کے بہت سے ضلع ہمارے کنٹرول میں نہیں ہیں. وہاں پہ بندہ نہ دن کو نکل سکتا ہے, رات کو تو چھوڑ. کس کا کنٹرول ہے پھر وہاں پہ؟ آپ کہہ رہے ہیں, بہت بڑی بات کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ ہمارا کنٹرول سادرن ڈسٹرکٹس میں نہیں ہے. نہیں ہے جی, وہ اگر کوئی نہیں ہے وہ, کیونکہ آپ مجھے بتا دیں, آپ فوج کو نہیں چھوڑ رہے, ٹھیک ہے جی, آپ ان کو کہتے ہیں کہ آپ نے آپریشن نہیں کرنا,
صحیح ہے جی. دوسری بات یہ ہے خود بھی آپ کنٹرول نہیں کر رہے تو آپ کے کیا ہوتا ہے, آپ کے وہاں پہ آئی ڈی ہوتا ہے, آپ کے پولیس والوں شہید ہو جاتے ہیں. یہ حال ہے جی کہ نہ شہادت تو جو شہید ہو جاتا ہے نا جی, وہ خالی ایک سپاہی شہید نہیں ہوتا, پورا خاندان, یا وہ ایک فوجی چھوڑ دیں, پولیس والا بھی ایک سپاہی شہید نہیں ہوتا, اس کی بیوی ہوتی ہے, اس کے ماں باپ ہوتے ہیں, غریب لوگ ہوتے ہیں, 5-6 لوگوں کی فیملی ہوتی ہے, وہ سارے یتیم ہو جاتے ہیں اور ان کی کوئی پرواہ نہیں, کوئی نہیں جاتا, کوئی دعا کے لیے کوئی گئے. آپ نے کئی دیکھا ہو سر کہ کوئی ہمارے منسٹر صاحبان وہاں پہ گئے ہوں اور ان کے جنازے میں کھڑے ہوئے ہوں, کبھی انہوں نے کبھی الیکشن میں جیسے یہ ہر ایک اس میں وہ نہیں ہوتا جنازے کا وہ جو پاؤں ہوتا ہے وہ جنازے کا وہ اٹھانے کے لیے ہر ایک کندھا دیتا ہے. اس کاش یہ اپنے شہیدوں کے لیے بھی ایسے ہی وہاں پہ جو ان کے بچوں کو محفوظ رکھنے کے لیے اور ان کے آگے پیچھے گھومنے کے لیے ان شہیدوں کے بچوں کو بھی یہ کاش کندھا دیتے. لیکن افسوس یہ ہے کہ یہ سیاست آپ نے بڑی اچھی, آپ نے دل سے بڑی اچھی باتیں کی ہیں. تھوڑا سا گفتگو کو آگے لے کے چلتے ہیں. آج یہ کل بلکہ آپ کی امپورٹنٹ کمیٹی کا اجلاس تھا قومی اسمبلی کا, یہ کیبنٹ سیکریٹریٹ کا, جس میں آپ نے اور دیگر جو پارلیمنٹیرین جو تھے انہوں نے پھر ایک دفعہ ایک ایسا ایشو یہ اٹھایا ہے جس پہ سارے پاکستانی بات کرتے ہیں, وہ ہے ڈوئل نیشنلٹی کا, بیوروکریٹس کا, کہ اس ملک میں آپ ہیں ایم این اے نہیں بن سکتے, وزیر نہیں بن سکتے جب تک آپ اپنی ڈوئل نیشنلٹی نہ چھوڑیں, یا ڈوئل نیشنل نہیں ہونے چاہیے. یہ قانون آپ نے اپنے لیے خود بنایا ہوا ہے, یہ قانون جو ہے بیوروکریسی کے لیے نہیں ہے. اور اس کی ذرا ڈیٹیل بتائیں گے کہ کل آپ کی کمیٹی میں کیا گفتگو ہوئی, اور آپ نے بھی بڑی امپورٹنٹ باتیں کی ہیں وہاں پہ. دیکھیں, ایک ہوتے ہیں ڈیول نیشنل اور ایک ہوتے ہیں اوورسیز پاکستانیز. جی, میں اوورسیز پاکستانیز کا پورا حق ہے, لیکن ڈیول نیشنلز کی ایک لحاظ سے میں آپ کو ایک بات بتاؤں جی کہ وہ دوسرے تاج برطانیہ ہو, تاج امریکہ ہو, تاج کینیڈا ہو, تاج جاپان ہو, اس کا وہ حلف ان کی وہ جب لے لیتے ہیں کہ میں آپ کے لیے اب اگر کسی ملک کے خلاف بندوق بھی اٹھاؤں گا تو میرے خیال میں اس افسر کو, اس جج کو, اس جیسے کہ پارلیمنٹیرین یعنی ایم این اے, ایم پی اے, سینیٹر تو نہیں بن سکتا ڈیول نیشنل, وہ تو الیکشن ہی نہیں کنٹیسٹ کر سکتا. اسی طریقے سے پاکستان فوج کا وہ سپاہی یا لیفٹیننٹ یا کرنل یا بریگیڈیئر وہ بھی نہیں بن سکتا. یہ 1001%. لیکن 2 طبقے ایسے ہیں کہ اس میں ڈیول نیشنلز اور ان کے ایکسکیوزز یہ ہیں کچھ لوگوں کے کہ بائی برتھ ہم پیدا ہوئے ہیں. او بھائی, جب آپ بائی برتھ دوسرے ملک میں اور آپ نے وہاں پہ نیشنلٹی لے لی تو مجھے بتا دو آپ پھر پاکستان کے عوام, کیونکہ ایم این اے تو سگنیچر نہیں کرتا یا ایم پی اے تو یا سینیٹر تو خالی لیجسلیٹر ہے نا, ایک بل پیش کر سکتا ہے, اس کا فیصلہ کرنے میں اس کا کام نہیں ہے. فیصلہ کرنے میں 2 لوگ کرتے ہیں جی, ایک ہے ججز, چاہے وہ ہائی کورٹ کے ہوں, چاہے سپریم کورٹ کے ہوں, چاہے سیشن جج ہو, چاہے سول جج ہو, ایک وہ کرتا ہے. ایک پاکستان کی بیوروکریسی, چاہے وہ سول ہو, چاہے وہ یعنی ڈی ایم جی آفیسر ہو, پولیس میں ہو, یہ سارے فیصلے کرتے ہیں. اگر مجھے بتا دیں آپ کے سٹنگ آپ کے 22 گریڈ اور 19 گریڈ اور 20 گریڈ جن کے ساتھ سینسٹیو معلومات ہوتے ہیں, کل آپ شیئرنگ کرتے ہیں, فوج والے وہ آتے ہیں اور وہ بریفنگ دے رہے ہوتے ہیں, اور اس میں ڈیول نیشنلز جو بیوروکریسی میں افسران ہیں وہ بیٹھے ہوں, اور وہ جنہوں نے حلف, کیونکہ انہوں نے اگر ڈیول نیشنلٹی تو انہوں نے تو حلف دوسرے ملک کا لیا ہوتا ہے, تو پھر اگر وہ وہاں پہ بیٹھے ہوں گے تو سر مجھے بتا دیں کہ آپ کا ملک کہاں پہ جائے گا. تو ہم نے کہا اگر آپ نے ڈیول نیشنل پر دینا ہے تو آپ پھر ڈیول نیشنل اگر بیوروکریسی اور ججز میں ہیں تو پھر آپ کو چاہیے, یعنی میں عدلیہ کے خلاف نہیں ہوں, میں خالی یہ عرض کر رہا ہوں کہ قانون سب کے لیے, کیونکہ ہمارے سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز نے جب ایک فیصلہ کیا کہ ایم این اے پارلیمنٹیرین نہیں ہو, تو آدھے گھنٹے میں میرے 2009 میں میری بہت سی بہنیں جو ڈیول نیشنل تھی, مطلب وہ پنجاب سے تھی, وہ سندھ سے تھی,
उन्होंने कुछ ने रिजाइन किया और कुछ ने मतलब कुछ ने अपनी नेशनलिटी छोड़ दी। और अभी मैं आपको बताता हूँ कि उस दिन मेरी बड़ी बहन है, उनकी बेटी, अब वो क्या नाम है, वो कह रही थी कि मेरी बेटी ऑस्ट्रेलियन थी, मरियम औरंगजेब का मेरे ख्याल में उसने नाम लिया, ये तेहरा औरंगजेब साहबा कह रही थी। हाँ, उन्होंने कहा कि मेरी बेटी ने ऑस्ट्रेलियन नेशनलिटी छोड़ी। ठीक है जी, तो मुझे बताएं कि अगर पार्लियामेंटेरियन जो कि फैसला नहीं लेता वो तो नहीं बन सकता, फौजी नहीं बन सकता, जो मुल्क के लिए जान देता है वो ड्यूल नेशनल नहीं होता। ठीक है, लेकिन ये जो दो लोग हैं और जो फैसले करते हैं वो ड्यूल नेशनल हो सकते हैं। अच्छा, ये बताइएगा, बड़ी आपने एक दफा फिर इस इशू पे उससे वोटिंग भी हुई सर, ये मैं बता दूं। जी जी, एनोनिमस वोटिंग उस वक्त हुई, चेयरमैन साहब हम सब ने कहा सर आप वोटिंग कर ले। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी, मुस्लिम लीग ने भी और JUIF ने भी, उन सब ने वोट किया इन फेवर के ड्यूल नेशनल्स ब्यूरोक्रेसी में और जुडिशरी में नहीं होना चाहिए। अच्छा, मजे की बात बताऊं आपको, आपने बड़ी, क्योंकि हम आपकी तरह हम भी इसी सियासत को करते रहते हैं। 2012 सर, आपने तो कल इसको किया ना, वोट किया 2012 में, यहाँ पे सेनेटर रजा रब्बानी साहब और बाद में 2012-13 ऑनवर्ड उसके साथ उनके साथ सुकरा इमाम साहबा, पीपल्स पार्टी के दोनों सेनेटर्स, इन्होंने सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी से यही बिल इन्होंने अप्रूव करवाया हुआ है जो कल आपने यहाँ पे वोटिंग करवाई है। इसके बाद हम देखें 2018 यहाँ पे साकिब निसार साहब ने फेडरल हुकूमत को हुक्म दिया था कि जनाब आप फौरी तौर पर जजेस के लिए और इनके ब्यूरोक्रेट्स के लिए एक लॉ लेकर आए। तो ये तो सुप्रीम कोर्ट भी कह चुकी है, आपका यहाँ सेनेट ऑफ पाकिस्तान में भी कह चुका, लेकिन सेनेट में जाके ब्लॉक हो गया था। आप लोग जब एक मिनट में, यहाँ पे कई सारे हमने लॉज देखे हैं, एक मिनट में अप्रूव हो जाते हैं। अभी गोशवारे आप मतलब आपके नहीं पब्लिक किए जा सकते, जो बिल पीपल्स पार्टी की एक खतून है मैंने लेकर आई, तो विद इन मतलब 1 मिनट वो अप्रूव हो गया। तो आप जब ये सारी बातें करते हैं, आप अपने खिलाफ कानून पास किया बैठे हैं कि हम तो डुअल नेशनल नहीं होंगे, तो कौन सी पावर आपको रोकती है कि ये 5 मिनट का काम है, डिबेट होगी, ऑलरेडी मौजूद है, तो आप हाउस में बिल लें, अप्रूव करवा लें, ब्यूरोक्रेट डुअल नेशनल नहीं होता, ये कौन आपको रोकता है सर? ये एज अ PSC चेयरमैन मैंने जी डायरेक्शन दी थी कि मैंने कहा ब्यूरोक्रेसी के जितने भी अफसरान हैं, उनकी बेगमात हैं, उनके वो है, जैसे मैंने अपनी बीवी और अपने बच्चों के एसेट डिक्लेरेशन साफ किया है, एक अगर यहाँ पे है कहीं पे भी है, एक आना, ठीक है जी। तो ये ब्यूरोक्रेसी के भी बीवी और बच्चों के सब के वो आपने डिक्लेयर करना है, लेकिन बदकिस्मती से उसमें हर्डल्स जहां पे भी, क्योंकि कैबिनेट प्राइम मिनिस्टर साहब के सामने तो ये सारे बैठे होते हैं ना जी, तो आई डोंट नो वो इतनी मजबूत लॉबी है कि वो प्राइम मिनिस्टर साहब, मेरे ख्याल में फिर कोई भी हो प्राइम मिनिस्टर, वो फिर फैसला नहीं कर सकता। अब उन्होंने अभी भी एक्सक्यूज वो किया गया कि प्राइम मिनिस्टर साहब के पास हम भेजेंगे। मैंने कहा प्राइम मिनिस्टर मुहिब्बुल वतन है और वो पाकिस्तान के लिए ये फैसला इंशाल्लाह करेगा, उम्मीद है करेगा। लेकिन जिस तरीके से ये 1.5 साल तो 2 साल तो इसमें हो गए, फिर उससे पहले जब PTI की हुकूमत थी उसमें भी मैंने जमा किया था, उसमें भी यही हाल था। अपने प्रोग्राम देख लें, पिछले प्रोग्राम में भी जब PTI में मैं था तो ये फैसला इस पे ही हमने बात की थी, लेकिन उस वक्त कुछ नहीं हुआ। अल्लाह करे कुछ हो जाए। हम पार्लियामेंटेरियन करेंगे, चाहेंगे, कोशिश करेंगे, इंशाल्लाह अल्लाह कामयाबी देगा। जी लेट्स सी इस पे कानून पास होता है कि नहीं। बड़ा अहम जो है वो ये बिल है, और जैसे कि हमने जिक्र किया कि पहले भी कई दफ़ा जो है ये इशू रेज हो चुका है, लेकिन इस पे कानून साजी जो है वो नहीं हो पाई है। नाज़रीन, एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं। ब्रेक के बाद कुछ मजीद खबरें हैं। कुछ सुनने में आ रहा है कि बैरिस्टर गौहर जो है उनको शायद मुलाकात का जो है वो इजाज़त दे दी गई थी, लेकिन उन्होंने मना कर दिया कि वो अकेले जो है वो नहीं मिलेंगे खान साहब से। क्यों नहीं मिलना चाहेंगे वो खान साहब से अकेले, क्या माजरा है, इस पर भी जो है वो बात करेंगे आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन। आज भी जो है वो इमरान खान से जेल में मुलाकात का दिन था। उनकी बहनें जो हैं वो जेल के बाहर मौजूद थीं, और कुछ खबरें जो आ रही थी सोशल मीडिया पे, PTI के जो प्लेटफॉर्म्स हैं उन्होंने शेयर किया कि अलीमा खान को जो है वहां जेल के बाहर रोक लिया गया, अडियाला जेल के बाहर, और सख्त सिक्योरिटी के इंतजाम जो हैं वो जेल के बाहर थे। लेकिन जो वर्थ डिस्कसिंग इस वक्त है, एक खबर जो आ रही थी वो ये कि जो चेयरमैन है पार्टी के बैरिस्टर गौहर साहब, उनको मिलने की इजाजत
दे दी गई थी और उन्होंने मना कर दिया कि मैं अकेले नहीं मिलना चाहता। ये क्या माजरा है खलासा साहब? बड़ी अजीब सी बात है ये। दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट। आप अंदाजा करें कि एक इसको क्राइसिस ऑफ कॉन्फिडेंस कहें, एक पार्टी के अंदर कितना हो चुका है कि पार्टी के जो चेयरमैन है, जिसको इमरान खान साहब ने खुद उनको मुकर्रर किया है, वो खान साहब से अकेले नहीं मिलना चाहता। ये उन्होंने कहा है, मैंने भी सुना है, आपने भी उनका सुना है। उन्होंने हुकूमत ने ऑफर की है या नहीं कि उसको साइड पे रख के उन्होंने ये कहा है कि मैं अकेले नहीं मिलना चाहता। ये कम से कम बात मैंने उनके मुंह से सुनी है। अब सवाल ये कि अगर हुकूमत उनको अकेले मिलने की इजाजत देती है तो वो क्यों नहीं मिलना चाहते अकेले? वो पार्टी के चेयरमैन है। अब ये सवाल बनता है बहुत सारे लोगों को पूछना है, वो कहते नहीं मैं किसी के साथ जाऊंगा, कोई फैमिली का बंदा साथ हो या कोई और वकील साथ हो तो फिर मैं मिलने को तैयार हूं। तो ये गौहर साहब जो है वो अकेले मिलने को तैयार क्यों नहीं है? वाई? मतलब दैट्स वेरी पर्टिनेंट, एक अहम सवाल बनता है। तो मुझे समझ आती है कि थोड़ी सी जो मेरी रीडिंग है पॉलिटिक्स के बारे में, वो बेसिकली खौफजदा हैं। अच्छा। 3-4 चीजों से खौफजदा हैं जिसकी वजह खान साहब को अकेले नहीं मिल रहे। एक तो वो जब से ये बातें आना शुरू हुई हैं कि जनाब के खान साहब जो हैं, जो उन्होंने राना सनाउल्लाह साहब ने भी कहा था बाद में आमिर मीर साहब के शो में कि खान साहब की गुफ्तगू हम आपको टेप सुना देंगे कि खान साहब वो किस तरह की लैंग्वेज यूज़ करते हैं वहाँ पे बैठ के, जो भी उनसे मिलने जाता है एस्टेब्लिशमेंट के बारे या बाकियों के बारे में, तो वो फिर का आपको उसी ही लैंग्वेज को, उसी मैसेज को बहरा आके आपने उसको ब्रॉडकास्ट भी करना होता है। सो वो लगता ये है कि ये बर्डन को ये कैरी करने के लिए तैयार नहीं है गौहर साहब के, क्योंकि वो लैंग्वेज नहीं है, गौहर साहब को मिजाज नहीं है। मतलब उन पर तनकीद हो सकते हैं बहुत सारी चीजों, बट ही इज अ वेरी डिसेंट मैन। वो मतलब पॉलिटिकल बात करते हैं, लड़ाई झगड़े वाली बात करते हैं नहीं करते, लिहाजा उन्हें थोड़ा सा ये समझा जाता है कि जनाब का ये शायद जो उनकी जबान में, खान साहब की जबान में पीटी के बुज़दिल हैं, वो कवर्ड हैं, लड़ नहीं सकते, किसी को न बुली नहीं कर सकते, किसी को कोई आते जाते 2-4 मतलब जबानी चपेड़े नहीं मार सकते, तो हमारे किस काम के हैं? उनका ये मसला है। एक तो ये रीजन है कि दूसरी चीज ये है कि खान साहब ने उनके जिम्मे कुछ चीजें लगानी थी कि जनाब के फलां गुफ्तगू जो आप जाके करें, जैसे नूरीन नियाजी साहबा ने कहा था जनाब के वो जो लोग कह रहे थे कि खान साहब ने तो इससे भी ज्यादा सख्त बातें बहन को कही थी और उन्होंने बहुत उसको समझदारी का मुजाहरा करके अभी टोन डाउन करके उन्होंने वो बातें बहर बताई हैं, या उन्होंने वो इंडियन टीवी या बाकी चैनल्स पे जो की गई हैं, उन्हें कहता है कि भाई गुस्से में बैठे हैं, हमने बातें नहीं कहनी। अब सवाल यह है कि वो भी नहीं जाना चाहते कि खान साहब फिर मुझे ये बातें कहेंगे और फिर उसके बाद मैंने वो बहर आके ना की है, खान साहब को पता चला तो खान साहब और नाराज होंगे। और जो मेरे पे शकूक किए जाते हैं कि शायद मैं पार्टी के साथ से ज्यादा मैं एस्टेब्लिशमेंट का वफादार हूं, तो वो इल्जाम ज्यादा लगे। और खान साहब पहले भी मुझसे ज्यादा खुश नहीं है, मजीद ना खुश होंगे। ये दूसरी तीसरी वजह है उनके ना मिलने की। उससे बड़ी एक अहम वजह एक और भी है, वो ये है कि जनाब खान साहब जो है वो बैक, क्योंकि बहुत सारे लोगों को मिल रहे होते हैं, मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ बातें बता रहे होते हैं। जब वो सारे बाहर निकलते हैं ABCD4 मतलब 10-12 लोग तो होते हैं जो हर एक की कोशिश होती है कि मैं टीवी पे आके बताऊं मैं कितना अहम हूं और खान साहब ने मेरे कान में क्या सरगोशी की थी, और जो मेरे कान में सरगोशी की थी वही फाइनल थी, बाकी ये जितने भी कह रहे हैं गलत कह रहे हैं। ये हमने देखे हैं तमाशे, ये सब देखते हुए हैं। सो उन्हें ये लगता है कि अगर आके मैंने कोई और बात कह दी, खान साहब को फिर याद है कि नहीं वो फलां बात भी रहती थी, उन्होंने किसी और को बता दी, जो मिलने जाते हैं लोग, तो फिर तो कहा जाएगा कि आपने पूरी बात ही नहीं बताई और आप पार्टी के अंदर साजिश कर रहे हैं, पार्टी को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। कई दफा हो चुका है कि खान साहब का मैसेज जो है वो पूरा बाहर नहीं आ रहा, इसलिए अलीमा खान साहब बहना मिलने शुरू हो गई थी कि जो खान साहब एग्जेक्टिव वो हमें देंगे तो हम वही रिले करेंगे, बाहर आके बताएंगे। सो ये उनकी चौथी रीजन है। पांचवी रीजन और है कि पार्टी के अंदर हर किसी को पे शक है, ये तो है, डाउट है कि ये टाउट है, ये मुखबिर है, ये एजेंट है, ये मीर जाफर है, ये मीर सादिक है, ये गद्दार है। और जो बात वो शेर अफजल खान या के कहते होते हैं मरवा साहब के, एक ही बंदा बच गया जिस पर गद्दारी का टाइटल नहीं लगा, वो इमरान खान साहब खुद हैं। तो उन्हें ये लगता है इन पे भी इल्जामात लग चुके हैं, वो किस बंदे पे पार्टी के अंदर नहीं लगे। और अलीमा खान साहब ने तो हर एक को रगड़ा दिया हुआ है, हर जो भी आया है किसी को कोई एक आध बंदा बता दें। मां से सलमान अकरम राजा साहब इस वक्त बचे हुए हैं, ऑन द राइट साइड ऑफ अलीमा खान साहब, अभी लेफ्ट साइड पे नहीं है, राइट साइड पे है। सो वो बचे हुए हैं। बाकी तो आप बता दें, आपको नाम में आपका ख्याल है जिसको अलीमा खान साहबा ने उनको रगड़ा ना लगाया है, उन पर डाउट्स ना क्रिएट किया और उनकी गुफ्तगू की वजह से वो पार्टी से पीछे ना हट गया। इससे पहले बुशरा साहबा होते थे, बुशरा साहबा बेचारी जेल में है, उनका इंटरेक्शन है नहीं किसी के साथ। सो दीज आर द फैक्टर्स कि वो इतना बड़ा भारी पत्थर जो है ना इमरान खान साहब, हालांकि खान साहब से मिलने के लिए हजारों लोग तैयार हैं। हाँ, तो मुझे ये बताएं ना यहाँ पे कि हजारों लोग तैयार हैं। आपने कहा बैरिस्टर गौहर जो हैं वो खौफजदा थे, आपने रीजंस भी बता दिए। अब आप बताएं कि जहां हजारों लोग तैयार हैं खान साहब से मिलने के लिए, ये बैरिस्टर गौहर की समझदारी है
کہ نہ سمجھے. کیا خوبصورت سوال ہے کہ ان کی سمجھداری. میرا خیال ہے یہ بیرسٹر گوہر صاحب کی سمجھداری ہے. خان صاحب کا ان حالات میں نہ ملنا, جب آگے 8 فروری بھی آ رہا ہے, خان صاحب نے ذمہ بھی لگانا ہے, میسیجنگ بھی انہوں نے ڈراپ کرنی ہے کہ آپ نے افریدی صاحب کو یہ کہنا ہے, اس کے بعد علیمہ صاحبہ کو یہ کہنا ہے, آپ نے اس کے بعد جا کے پارلیمنٹ میں یہ کام کرنے ہیں, پھر آپ نے سلمان اکمل راجہ صاحب کو یہ کہنا ہے, ٹی وی پہ یہ بات کرنی ہے. تو آپ نے سارے کام کرنے. 8 فروری کے حوالے سے اسپیشلی جس کی وجہ سے حکومت نہیں ملنے دے رہی کہ خان صاحب کوئی نہ کوئی ہدایت نامہ جاری کریں گے جو ٹربل سام ہو سکتے ہیں. ان تمام, اب چلو ایک آدھ بھاری پتھر ہوتا تو بیچارے وہ اٹھا لیتے, بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں اٹھا لیتے ایک آدھ بات, چلو بندہ کوشش کرتا ہے نا. خان صاحب نے 8-10 ڈھیریں لگائی ہوئی ہیں پتھروں کی وہاں پہ اپنے سیل میں کہ بھائی صاحب یہ ساری کی ساری جاتے ہو نا جیب میں ڈال کے لے کے جائیں اور ایک ایک میسج فلاں فلاں A to Z جو ہے نا سنا کے جائیں. تو میرا خیال ہے وہ بھاری پتھر اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہوئے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ بھاری پتھر اٹھانے کے لیے ان کی بہنوں کے علاوہ شاید کوئی بھی تیار نہیں ہوگا. یہ ڈر جو ہے, یہ تمام جو شاید لائن میں لگے ہوں گے ملاقات کے لیے, لیکن یہ ڈر جو ہے وہ خان صاحب کا پیٹرن دیکھتے ہوئے اس وقت سبھی لوگوں کو جو ہوگا. اور علیمہ خان صاحبہ ایک آپ کو یاد ہوگا ایک ٹائم پہ بول بھی چکی ہیں کہ خان صاحب کا جو میسیجنگ ہے اس کا بوجھ سب نہیں اٹھا سکتے. یہ تو وہی والی بات ہے. اور یہ سارے ڈرے ہوئے کس سے ہیں؟ خان صاحب سے زیادہ وہ بہنوں سے ڈرے ہوئے ہیں. بہنوں سے ڈرے ہیں. خان صاحب تو اندر بیٹھے ہیں نا, وہ چلو کسی کو کوئی اور ملنے جائے بھی کہ صحیح تو بندہ تھوڑا سا وہ کر لیتا ہے یار, مطلب میں ملنے گیا ہوں آپ گئے ہیں, کوئی اور کیا ہے کہ بیرسٹر گوہر کے بارے میں خان صاحب نے کوئی بات کی ہے تو بہر آ کے وہ آ کے بندہ جو ہے نا بیرسٹر گوہر کو ڈائریکٹ نام نہیں لے گا, میں اشارے کنایوں میں. تو یہ بہنیں تو نام لیں گی کہ بیرسٹر گوہر نے یہ کر دے فلاں کر دے. سو سارا جو مجمع ہے پی ٹی اے کا کراؤڈ جو ہے, لیڈرشپ جو ہے A to Z جو ہے, وہ خان صاحب سے زیادہ خان صاحب کی بہنوں سے خوف زدہ ہے کہ اگر انہوں نے کوئی آ کے ہمارے بارے میں بات کہہ دی, انہوں نے کوئی بیان دے دیا. آج کل سوشل میڈیا بھی وہی کنٹرول کرتے ہیں. نہیں وہ انہی کے کنٹرول میں ہے نا. وہ تو کہہ رہے ہیں, سارے کہہ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا بھی وہ بہنیں جو کنٹرول کر رہی ہیں. تو بیسیکلی بیچارے بہت سارے ڈرے ہوئے ہیں. کوئی ایک وجہ نہیں ہے ڈرنے کی, اس میں بہت ساری وجہ. اور یہ جو آپ نے سمجھداری کی تھی بیرسٹر گوہر کو, اس بات میں سلوٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے اکیلے نہ مل کے اپنی زندگی کا سب سے کوئی بہترین ڈیسیژن کہ بھائی صاحب میں یہ پتھر نہیں اٹھا سکتا. ٹھیک ہے, اسی پوائنٹ پہ ناظرین ایک بریک شامل کر لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے تھے بریک پہ جانے سے پہلے کہ آج جو ہے وہ ایک دفعہ پھر عمران خان سے ملاقات کا دن تھا اور وہاں پر جیل کے باہر ان کی بہنیں اور دیگر لوگ جو ہے وہ موجود تھے, لیکن کسی کو ملاقات کی اجازت جو ہے وہ نہیں دی گئی. جو پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ کافی سختی جو ہے وہ وہاں پہ رہی اور سیکیورٹی کو جو ہے وہ انتہائی سخت جو ہے وہ کر دیا گیا. جو چیئرمین ہیں بیرسٹر گوہر, ان کا کہنا یہ بھی ہے کہ ہمیں عمران خان کی صحت کے بارے میں سخت تشویش ہے. تو انہوں نے ان کی صحت کے بارے میں تشویش کا جو ہے وہ اظہار کیا ہے. 16ویں مرتبہ انہوں نے کہا ہم یہاں پر آئے ہیں اور ہمیں ملنے نہیں دیا جا رہا, ملاقاتوں پر جو ہے وہ سیاست نہیں کرنی چاہیے. اور ایک بیان میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں اکیلے جو ہے وہ نہیں ملنا چاہتا. اب ان کو اجازت ملی ہے نہیں ملی ہے اس بارے میں بات نہیں ہوئی, لیکن انہوں نے یہ ضرور کہا کہ میں اکیلے جو ہے وہ ملنا نہیں چاہتا. ان کی فیملی اور جو خاندان والے ہیں وہ جو ہے وہ ان سے ملاقات کریں, ان کا پہلے جو ہے حق ہے.